وعلیکم ویورز، آج ہم کف سرپ پر بات کریں گے، جس میں فرسٹ نمبر پر آتا ہے ایسیفائل۔ ایسیفائل بڑے بوڑھے بچے سب آرام سے لے سکتے ہیں، اس کا کوئی اتنا ہارش سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، پر نیند آتی ہے یا پھر نارمل جو اس کی ڈوزیج ہے وہ بچوں کے لیے ہے 1 چائے کا چمچہ صبح دوپہر شام، بڑوں کے لیے 2 سے 2 ٹیبل سپون صبح دوپہر شام۔ ایک یہ سرپ ہے، ایک ہے پلمانول۔ اگر آپ کو بہت سخت کھانسی لگ گئی ہے، بہت سخت مطلب آپ کا سینہ جک رہا ہوا ہے، تو آپ پلمانول دے سکتے ہیں۔ بچوں کو بالکل نہیں، بڑوں کو۔ بچوں کو اس لیے نہیں کیونکہ بہت اس کی ڈوزیج نا بہت ہیوی ہے، اس کے ساتھ نیند بہت آتی ہے، بی پی لو ہو جاتا ہے بچوں میں۔ بڑوں کے لیے بھی اگر آپ نے لینا ہے تو 1 ٹیبل سپون صبح 1 شام انف، 1 صبح دوپہر شام اگر آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہے تو پلمانول اس کے لیے بیسٹ ہے بڑوں کے لیے۔ یہ ایسیفائل بچوں کے لیے اور پلمانول بڑوں کے لیے۔ اس کے علاوہ جی یہ توس سیاہ پلس ملٹھی، یہ تو اس کا آپ کہہ لیں جی آپ ہر حالت میں یوز کر سکتے ہیں، اگر آپ کا میٹھا کھانے پہ بھی دل کہہ رہا ہو تو۔ مطلب اس کا اتنا کوئی خاص سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہے اور آرام سے بندہ لے سکتا ہے کیونکہ نیچرل انگریڈینٹس پر ہے یہ لسانی کا۔ یعنی اگر آپ کے بچے نے آپ نے کوئی ٹھنڈی کھٹی چیز کھائی ہے اور آپ کا گلا اس طرح سے ہے کہ آپ فوراً سے ریئیکٹ کرتے ہیں ان چیزوں پہ، ٹھنڈی کھٹی چیزوں پہ، کھانسی ہوتی ہے یا پھر ٹھنڈک ہو جاتی ہے سینے میں، تو یہ اس کے لیے ہے۔ آپ نے کچھ بھی کھایا ہے ٹھنڈا کھٹا تو اوپر سے آپ اس کی 1 چمچ لینے، تو اس کے بعد یہ کہ آپ کا گلا خراب نہیں ہوگا۔ اچھا جی، اب آتے ہیں وکس پر۔ یہ تو سب عام طور پر ہر گھر میں ہوتی ہے، تو اس کو آپ نے یوز کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ نے اس کو یوز اس طرح سے کرنا ہے، اکثر بچے بڑے جو بھی ہیں جنہیں ناک بند ہو، کھانسی ہو، تو وہ نا رات کو کھراٹے لیتے ہیں، منہ کھول کر سوتے ہیں۔ اس کے لیے وکس ویپورب سب سے بیسٹ ہے۔ آپ نے وکس لینی ہے اور یہ جو کن پٹی ہوتی ہے نا ماتھے کے اوپر سائڈوں پہ، ماتھے پہ پورا نہیں آپ نے لگانا، سائڈوں پہ لگانا ہے، اور کان کے پیچھے ہڈی ہوتی ہے نا کان کے پیچھے، اس پہ آپ نے تھوڑا سا مائنر سا نا ایسے لگانا ہے بچے کے، ہلکا ہلکا سا دونوں سائڈوں پہ، ناک پہ بالکل نہیں لگانا، نہ آپ نے اس کی چسٹ پہ لگانا ہے نہ سینے پہ، وہ جیسے پورا مائی لیپ کر چھوڑتی ہے نا، وہ الٹا بچہ جکڑا جاتا ہے۔ آپ نے اگر لگانا بھی ہے نا اس کو باڈی کے اوپر تو سینٹر، یہ یہاں پہ لنگز ہوتے ہیں نا جہاں پہ سائڈوں پہ، تو سینٹر میں ایک ہڈی سی ہوتی ہے، اس پہ آپ نے وکس ایسے لگا کے تو یوں لگانی ہے، اور کن پٹیوں کی سائڈوں پہ لگانی ہے اور کان کے پیچھے۔ یقین جانے اسی ٹائم ناک بھی کھل جائے گا، ساتھ میں خراٹے بند ہو جائیں گے اور سکون کی نیند، آپ بھی سو سکتے ہیں، بچے بھی، اکثر بچے بھی خراٹے لے رہے ہو نا ماں باپ کے پاس، تو بچے بھی، ماں باپ ویسے ہی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، بچہ نہ سکون کی نیند سو رہا ہو تو یوں وکس لگائیں گے نا آپ تو اسی ٹائم خراٹے بند، اور بچہ بھی سکون کی نیند سوئے گا، آپ لوگ بھی۔ اکثر بڑوں کو بھی ہوتا ہے تو وہ بھی اسی طرح لگائیں، یہ ناک کے اوپر یوں ڈھیر ساری لگا لگا کے بالکل نہیں ایسے کرنا، نا باڈی کے اوپر اچھے سے ملنا آپ نے وکس کو۔ اچھا جی، اب آتے ہیں نیچرل ریمیڈیز کی طرف۔ یہ ہے ہنی، چھوٹی مکھی کا شہد۔ اگر یہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ کوئی بھی اچھی قسم کا شہد لیں بازار سے، تو اس کو آپ نے، اگر آپ کو یوں ہو رہا ہے کہ گلے میں ریشہ پھنس رہا ہے، بچہ ہے بڑا ہے گلے میں ریشہ پھنس رہا ہے، تو آپ نا 1 چمچ ہنی کا لے کے تھوڑا تھوڑا ہلکا ہلکا کر کے چاٹ لیں۔ اکثر بچے نخرے کرتے ہیں جی ہم نے ہنی کے اندر کالی مرچ پیسے نہیں کھانی، وہ نہیں کھاتے، تو آپ نے ان کو نیم گرم پانی لینا ہے، جسٹ 1 سے 2 گھونٹ لینے آپ نے، اس میں آپ نے 1 ٹی سپون جو سی ہنی کی ڈال دینی ہے اور وہ پلا دینا بچوں کو، آرام سے پی لیتے، میٹھا پانی ہو جاتا ہے، تو بچہ ہو بڑا ہو گلا فوراً سے صاف ہو جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ان سب چیزوں کو ایک سائڈ پہ کر کر اس کی طرف، یہ ہے جی میریگل، اس کو آپ میریگل بھی کہہ سکتے ہیں کف کے لیے۔
اس کے فائدے تو بہت سارے ہیں، پر ابھی صرف کف کی بات ہو رہی ہے تو کف میں یہ بہت افیکٹو ہے۔ آپ کا چھوٹا بچہ ہے، یعنی 6 ماہ کا ہے، نامولود بچہ، یعنی بالکل ابھی جیسے کہہ لیں کہ 2-3 دن کا کہہ لیں، ہفتے کا کہہ لیں، مہینے کا، اس کو آپ نے اس کے اندر جو شیرہ ہوتا ہے نا، آپ نے وہ شیرہ انگلی پہ لگا کے تو اس کو چٹا دینا ہے۔ اس کا گیس، قبض، پیٹ سے ہر مسئلہ اس کا حل بھی ہو جائے گا بچے کا، اور ساتھ میں اس کو کھانسی اگر ہے یا بلغم ریشہ اس کو تنگ کر رہا ہے وہ بھی کلیئر ہو جائے گا۔ ایون آپ خود ہیں تو آپ خود اس کی چمچ صبح دوپہر شام کھا لیں، یا جس ٹائم آپ کو خراش ہو رہی ہو گلے میں، تو یہ اس کے لیے بہت افیکٹو ہے۔ آپ نے ایک چمچ کھانی ہے، آپ کی خراش بالکل ختم ہو جائے گی۔ آپ کو گیس ہے اتنی، یعنی گیس اس طرح کی کہ آپ کو دل کو وہ آ رہی ہے گیس، یا دماغ کو جا رہی ہے، تو یہ آپ نے یقین جانے آپ کی کانسٹیپیشن کلیئر، یہ بہت افیکٹو ہے۔ کھانسی میں یہ پھیپھڑوں کو ایک طرح سے نا نئی جان دیتا ہے، گلقند، یہ بہت افیکٹو ہے۔